मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बुर्ज मेज़ान लिब्रा, आपके स्टार की पढ़ाई और न्याज मैंने वीडियो के एंड में बताई हुई है, वो लाजमी देख लीजिएगा। नंबर 2 कि मैं जो हॉरोस्कोप बताता हूँ ये आम लोगों के लिए है। अगर किसी को जादू टोने की प्रॉब्लम हुई तो उसके हालात यकसर मुख्तलिफ हो सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे बिजनेसमैन हजरात की, तो आपका ये इस महीना काफ़ी अच्छा साबित होगा। आपको इस महीने के अंदर काफ़ी ज़्यादा मुनाफा होने के चांसेस हैं इंशाअल्लाह ताला। नंबर 2, अगर आप अपने कारोबार के लिए कोई कर्ज़ अप्लाई करना चाहते हैं, आपको करना चाहिए, आपको मिल जाएगा। पुराने कर्ज़दारों से यानी जिन लोगों से आपने पैसे लेने हैं उनसे आपको पैसे मिलने के चांस इस महीने काफ़ी ज़्यादा हैं। आपको उस तरफ भी कोशिश करनी चाहिए। जितने पैसे कारोबार में हों उतने कम होते हैं। बात करते हैं जो लोग नौकरी पेशा हैं, तो आपके लिए महीना जो है दरमियाना रहेगा, ना बहुत अच्छा ना बहुत बुरा। ठीक है, तो आपके लिए कोई इतनी ख़ास इस महीने के अंदर नई बात नहीं है। जो लोग बेरोज़गार हैं, नौकरी की तलाश में हैं, उन लोगों के लिए महीना काफ़ी अच्छा साबित होगा इंशाअल्लाह ताला। आपको इस महीने के अंदर नौकरी मिलने के चांस काफ़ी ज़्यादा हैं। आपके लिए मुसब्बिबुल असबाब का विर्द करना बहुत ज़्यादा बेहतर रहेगा। अब बात करते हैं जो लोग बैरून मुल्क सफ़र करना चाहते हैं, आपको चाहिए कि इस महीने के अंदर अगर आपके चांस बनते हैं कि तो आपको 100% कोशिश करनी चाहिए, आपका काम ज़रूर बनेगा। अगर आपका एजेंट जिससे आप बात कर रहे हैं वो आपको 2 महीने का टाइम देता है तो फिर आपको उसको पैसे नहीं देने चाहिए, क्योंकि आने वाले 2-3 महीने बैरून मुल्क के लिए काफ़ी ज़्यादा मसाइल पैदा कर रहे हैं। तकरीबन 12 स्टार्स के अंदर ही ये प्रॉब्लम बनेगी, तो आपको फ़िलहाल इस चीज़ को रोक लेना चाहिए। पैसे नहीं देने चाहिए, पैसे आपके फंस सकते हैं, फ्रॉड होने के चांस हो सकते हैं, तो आपको ज़रा एहतियात करनी चाहिए। जो मेरे भाई पाकिस्तान आए हुए हैं छुट्टी गुजारने, उन्हें चाहिए कि अगर हो सके तो वो जनवरी के महीने में वापस चले जाएं, क्योंकि आने वाले 2-3 महीने पहले बताया है मामला ख़राब कर सकते हैं। तो आपके वीज़े में या कामे में आपको वापस जाते हुए प्रॉब्लम हो सकती है। जो लोग पाकिस्तान से बाहर हैं उनका इस महीने कारोबार बहुत अच्छा रहेगा, मगर आने वाले 2-4 महीने आपके लिए नुकसानदेह साबित होंगे। बात करते हैं जिन लड़के लड़कियों के रिश्ते नहीं हो रहे, तो आपके लिए महीना काफ़ी बेहतर है इंशाअल्लाह ताला। तो जो लड़के हैं उनका ख़ानदान से बाहर और लड़कियों का ख़ानदान के अंदर रिश्ता होने के चांस इस महीने बहुत ज़्यादा है। जो मेरी बच्चियां बे औलाद हैं उनके लिए महीना काफ़ी अच्छा साबित होगा इंशाअल्लाह ताला। इस महीने आप हमल कंसीव करेंगी। मगर जो बच्चियां ऐसी बीमारी की शिकार हैं जिनके पहले हमल ज़ाया होते रहे हैं, उनके लिए महीना ख़तरनाक साबित हो सकता है, तो उन्हें चाहिए कि ज़रा एहतियात करें, क्योंकि इस महीने के अंदर ख़ास तौर पर तीसरे से चौथे महीने की जो बच्चियां हैं उनको इस महीने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम बन सकती है। ख़ास तौर पर बच्चे की हार्ट बीट की तरफ आपको प्रॉब्लम हो सकती है, हार्ट बीट ख़त्म हो सकती है और या शो नहीं होगी या हमल ज़ाया होने के चांस बहुत ज़्यादा हैं आपके। घरेलू नाचाकी, तो आप इस महीने काफ़ी ज़्यादा गुस्से में रहेंगे। आपको चाहिए कि अपने गुस्से को कंट्रोल करें, तो इंशाअल्लाह कारोबार में मसाइल पैदा नहीं होंगे। अगर आपने घर में गुस्सा दिखाया और आप घर में लड़ाई झगड़ा करते रहे, तो आपका जो चलता चलाता काम है वो भी ठप होने के चांस बहुत ज़्यादा हैं। तो ये चीज़ आपके कारोबार में बहुत ज़्यादा नुकसान देगी। आपको चाहिए कि ये महीना बड़े ठंडे दिमाग से, और अगर किसी की गलती नज़र भी आती है तो आप उसे इग्नोर करें। अपने आप को सच्चा साबित करने की आपको ज़रूरत नहीं। घर में पैसा होगा, कारोबार होगा, तो आप सबसे बड़े होंगे और आप सबसे सच्चे होंगे। अगर कारोबार और पैसे में प्रॉब्लम होगी तो आप जितने मर्ज़ी सच्चे हों, आप बुरे ही होंगे। मेरी बहनें और मेरी माएँ, आप अगर गुस्सा करेंगी तो आपके बच्चों के, आपके शौहर के कारोबार में काफ़ी ज़्यादा मसला बनेगा। तो ये महीना आपका गुस्सा जो है वो ही आपको सिर्फ नुकसान देगा, उसे ज़रा कंट्रोल कीजिएगा इंशाअल्लाह ताला, बाकी आपके मामलात बेहतर रहेंगे। या वदूदों का विर्द रखना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो बात करते हैं आपकी न्याज की और पढ़ाई की। जनवरी का महीना पूरे साल की जान होता है। पिछले पूरे साल की मनहूसत जो होती है वो जनवरी में आकर कंटिन्यू हो जाए तो आपका अगले पूरा साल का बेड़ा गर्क हो जाता है। तो जनवरी जो होता है ये बहुत अहम होता है, इसके अंदर अपने जादू टूने का लाजमी इलाज करवाएं।
تاکہ آپ کا آنے والا سال جو ہے وہ آپ کا بہترین ہو۔ جادو ہو گیا، ستاروں کی منحوست ہو گئی، اس کے بعد نظر بد کا مسئلہ ہو گیا، تو اس کا علاج آپ کو جنوری میں کروا لینا چاہیے۔ جیسے ایک بیماری ہوتی ہے وہ جتنی پرانی ہو اتنا زیادہ نقصان دیتی ہے، تو اسی طرح جادو ٹونا بھی ایک آدمی سے دوسرے آدمی کے اندر جاتا ہے، فیملی کے اندر جاتا ہے، تو اسے لازمی آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ جنوری کے مہینے میں اس کو ختم کروائیں، تاکہ پچھلے سال کی رکاوٹیں وہیں پر ختم ہو جائیں، اگلا سال آپ کے لیے بہت اعلیٰ ثابت ہو، آپ کی گھریلو پریشانیاں، آپ کے معاملات، آپ کے کاروباری معاملات جو ہیں وہ ٹھیک ہوں۔ تو جنوری اور جمادی الثانی کے دونوں مہینوں کو ملا کر جو سب سے بہترین صدقہ اور پڑھائی 12 ستاروں کے لیے بنتی ہے وہ بتانے لگا ہوں۔ یہ پڑھائی مرد اور عورت دونوں کے لیے یہ جو صدقہ ہے، اصل میں ہم اسے سب سے پہلے بات کرتے ہیں صدقے کی، یہ صدقہ نہیں نیاز ہوگی، اور یہ مرد اور عورت دونوں کے لیے ہے، سیم ایک ہی ہے، دونوں نے یہ کرنا ہے۔ سوموار والے دن، چاروں سوموار جو آئیں گے، اگر تو روزہ رکھا جائے تو سب سے بہترین ہے۔ ہمارے مرد حضرات ذرا روزہ کم رکھتے ہیں، عورتیں میری بہنیں زیادہ رکھتی ہیں، اگر آپ ماحول کو دیکھیں تو روزہ رکھیں سوموار والے دن۔ یہ نفلی روزہ ہوتا ہے، اور یہ آقا کریم دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن ہے، اس لیے سوموار والے دن نفلی روزہ رکھا جاتا ہے۔ تو روزہ رکھیں، اور اس دن کوشش تو کریں کہ اپنے ہاتھ سے کھانا بنائیں۔ اگر مرد حضرات ہیں، انہوں نے روزہ رکھا ہے اور وہ کرتے ہیں، تو وہ بھی کم سے کم اگر کچھ نہیں کر سکتے تو کوئی پانی میٹھا یا کوئی چائے وغیرہ یا جو دل کرے ایک چیز اپنے ہاتھ سے ضرور بنائیں، اور کسی غریب کو اگر یتیم مل جائے تو سب سے بہتر ہے ایک بہترین کھانا کھلائیں اس دن۔ تو آپ کا جو روزہ ہوگا وہ بھی آقا کریم دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی خوشی میں ہوگا، اور جو آپ کھانا کھلائیں گے، کیونکہ یہ صدقہ نہیں، یہ نیاز ہے، یہ بھی آپ آقا کریم دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی خوشی میں ہی دیں گے۔ تو جب کسی سے کوئی فائدہ لینا ہو تو اس کے قریبی، اس کے کسی یار، اس کے کسی محبوب کو ہم پکڑتے ہیں، اس سے سفارش کرتے ہیں۔ تو آقا کریم دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی خوشی مناؤ، تو پورا سال جو آپ کی زندگی میں آنے والا ہے رب العزت بہت بہترین کر دیتے ہیں، بہت سی خوشیاں ملتی ہیں۔ تو اس کو نیت کے ساتھ کریں، میرا مالک بہت زیادہ کرم کرے گا، یقین مانیں، کسی بابے شابے کی ضرورت نہیں رہتی۔ آپ کے زندگی کے اندر جب رب العزت خود کرم کرے تو کیا اوقات ہے کسی بابے کی، کسی پیر کی۔ لوگوں کے پیچھے بھاگنا کم کریں، اپنے آپ کو خود سدھاریں تو آپ کے لیے زیادہ بہترین رہے گا۔ محتاجی چھوڑیں، جو چیز بتا رہا ہوں اس کو نیت کے ساتھ کریں، تو اللہ کی ذات اتنا کرم کرے گی کہ آپ کی سوچ سے زیادہ۔ اب بات کرتے ہیں پڑھائی کی، تو سب سے پہلے مرد حضرات کے لیے صبح فجر کی نماز کی سنت اور فرض کے درمیان آپ نے یہ پڑھائی کرنی ہے۔ اول آخر درود ابراہیمی 11 بار ہوگا، یا قادرو یا وہابو 221 بار یہ آپ پڑھیں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ پورا دن بہت اچھا گزرے گا۔ یہ آپ کی جنوری کی پڑھائی ہے۔ اور میری بہنوں اور ماؤں کے لیے، بیٹیوں کے لیے، آپ فرضوں کے بعد پڑھیں گی، صبح فجر کی نماز کے فرضوں کے بعد اول آخر درود ابراہیمی 11 بار، اس کے بعد آپ پڑھیں گی یا ودودو یا وہابو یا مالک کو 231 بار، یہ آپ کی پڑھائی ہوگی۔ جو پڑھائی بتاتا ہوں اگر آپ فجر کے علاوہ بھی لاتعداد پڑھیں تو آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوتی ہے، ویسے فجر کے بعد پڑھیں۔ ایک بات اور بتا دوں کہ جو فجر کے وقت بتائی ہے اس کو فجر کے وقت ہی پڑھنا ہے، ظہر، عصر، مغرب، عشاء کے بعد آپ نہیں پڑھ سکتے۔ یہ ستاروں کی چال ہوتی ہے، پڑھائیوں کا وقت ہوتا ہے، ہر لفظ پڑھائی کا جو ہوتا ہے وہ اس وقت کے مطابق بتایا جاتا ہے، تو اس لیے یہ چیز ہوتی ہے کہ آپ یہ نہ کریں کہ اکثر مجھے سوال آتے ہیں کہ ہم اس وقت پڑھ سکتے ہیں، تو نہیں پڑھ سکتے۔ اگر اس کے علاوہ آپ دن کے اندر پڑھیں گے تو آپ لاتعداد پڑھیں گے، یعنی تسبیح نہیں پکڑیں گے، باوضو ہونے کی ضرورت نہیں، اللہ کا نام ہے کسی بھی حالت میں لیا جا سکتا ہے۔ اول آخر درود ابراہیمی نہیں پڑھیں گے، صرف جیسے لفظ میں نے بتایا ہے ویسے آپ ادا کر سکتے ہیں، جیسے یا ودودو یا وہابو یا مالکو، بس اس کو آپ اس طریقے سے پڑھ سکتے ہیں، اکیلا اکیلا نہیں، ملا کر آپ نے پڑھنا ہے۔ تو آپ یہ پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ بہت زیادہ آپ کو فائدہ ہوگا۔
میرا مالک بہت زیادہ کرم کرے گا انشاءاللہ۔ صدقہ دیں، اپنی نیاز دیں، پڑھائی دیں کریں، انشاءاللہ تعالی سارا معاملات آپ کے ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ ایک بہت آپ سے گزارش ہے کہ اگر میں آپ کو کسی بات کا جواب نہ دوں تو مجھے واٹس ایپ پر میسج کر لیا کریں۔ میں چینل کے اوپر مجھے بہت کم ٹائم ملتا ہے آنے کا، تو کمنٹس کا جواب دینے کا ذرا نارمل ٹائم ملتا ہے۔ اگر آپ کمنٹس کریں، آپ کو جلدی جواب نہ ملے تو آپ اس کے جواب کے لیے، دعا کے لیے، کسی بھی چیز کے لیے آپ مجھے واٹس ایپ پر میسج کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ کی ذات کرم کرے گی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ آپ سب اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔